میں اس وقت موجود ہوں شاستری پارک کی بلند مسجد پر، جہاں جمعیۃ علماء ہند کے ذمہ داران موجود ہیں اور علاقے کے جو کچھ لوگ ہیں وہ موجود ہیں۔ حالات کچھ ایسے ہیں کیونکہ بقرعید کا موقع ہے، عید الاضحیٰ کا موقع ہے، اس موقع کو لے کر خاص طور سے صفائی کی جو باتیں سامنے آتی ہیں کہ پرشاسن کی طرف سے اپنے جو ذمہ داران ہیں سرکار کے، ان کی طرف سے صفائی کی جو چیزیں ہیں وہ کی جاتی ہیں، لیکن اس علاقے میں ایسا کچھ بھی دیکھنے کے لیے نہیں ملا ہے۔ علاقے کے لوگوں کی کیا شکایتیں، آئیے ان سے جاننے کی کوشش کرتا ہوں۔ کیا نام ہے آپ؟ میرا نام اچھن ہے۔ کیا اور مشکلات ہیں آپ کی؟ جی بلند مسجد شاستری پارک کے اندر جو ہے صفائی نام کے لیے نہیں ہوتی ہے، کبھی مہینے ہفتہ 15 دن میں صفائی ہوتی ہے، کوڑوں کے یہاں ڈھیر لگے رہتے ہیں۔ یہ دیکھیے ادھر دکھائی کیمرہ، یہ ہماری مسجد کی گلی ہے، ایک گلی کے اندر دیکھیے، اندر تک جائیے پورا کوڑے کے ڈھیر لگے ہوئے ہیں، پوری گندگی ہوئی ہے، اور مسجد کے پاس تو بالکل صفائی رہنی چاہیے، یا چونا وغیرہ نہیں ڈالتے لوگ، ایسے ہی کوڑا کرکٹ یہاں پڑا رہتا ہے۔ کب سے اس طرح کی چیزیں ہیں؟ تو کافی ٹائم ہو گیا، مہینے 2 مہینے ہو گئے اسی طریقے سے علاقے کے اندر، جب تک گندگی آئی ہوئی پورے علاقے میں۔ شکایت اپنے کونسلر سے، ذمہ داروں سے کی؟ جو ہمارے کتنی بار کر چکے ہیں ہم لوگ، اور جو ہمارے علاقے کے جو یہاں کے کرمچاری ہیں وہ ایسے ہی آتے ہیں، تھوڑا ادھر ادھر جھاڑو واڑو لگائی اور تھوڑا بہت کوڑا واڑا اکٹھا کرا اور پھینک دیا اور چلے گئے۔ آپ کا کیا کہنا ہے اس مدعے پر، صفائی کو لے کے کوئی صفائی آپ کے علاقے میں نظر نہیں آ رہی؟ دیکھیے جب سے یہاں نگر نگم کا چناؤ ہوا ہے، جب سے یہاں نہ کوئی صفائی کا کوئی ویوستھا ہے، اور مجھے تو یہ لگتا ہے کہ اس کالونی کے ساتھ مسلم ہونے کے ناطے تعصب بڑھتا جاتا ہے۔ کالونی مسجدوں کے آگے جان پوچھ کے کوڑا نہیں اٹھاتے، کیونکہ مسلمانوں کو پریشان کیا جاتا ہے، یہ ہم دیکھ رہے ہیں، محسوس ہوتا ہے۔ اب یہ جیسے عید کا موقع ابھی آ رہا ہے، پرسوں عید ہے، تو اس طرح کی کوئی صفائی نہیں جیسے باقی علاقوں میں کی جاتی ہے، آپ کے علاقے میں کیوں نہیں؟ اب پتہ نہیں یہ کیا مشن ہے کہ جان پوچھ کر کے مسجدوں کے پاس کوڑا، گلیوں میں کوڑا، اور جبکہ مدرسہ ایک ہمارے یہاں گلی میں مدرسہ ہے، سب اچھے لوگ بھی آتے ہیں، لیکن وہاں جان پوچھ کو پانی رہتا ہے، کوڑا رہتا ہے، صفائی کی کوئی ویوستھا ہے نہیں۔ مولانا صاحب آپ بھی یہیں اسی علاقے میں رہتے ہیں، اسی مسجد مدرسے میں رہتے ہیں، آپ کس طرح سے دیکھتے ہیں اس چیز کو، کیونکہ آپ یہاں کے ذمہ دار ہیں؟ دیکھو میں تو صفائی کے تعلق سے تو یہ کہوں گا کہ صفائی تو قطن نام کو نہیں ہے۔ ابھی نالی آپ دیکھ لو، نالی سڑکوں پہ پانی بہنا یہ عام ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ یہاں صفائی نام کو نہیں ہے۔ تو کیوں، کون ہے اس کا ذمہ دار، آپ کس سے اس کی؟ دیکھو میں تو کانگریس کے زمانے میں بھی ایک مرتبہ ایسا ہوا، یہ کونسلر تھی دیپا جین، ان کے کرمچاریوں کی میں نے ریڈی اور وہ سارا سامان اپنے یہاں رکھ لیا تھا، اور اسے بلایا دکھایا تو اس کے بعد کچھ صفائی ہونی شروع ہوئی تھی، اور جب سے الیکشن ہوا جب سے تو اس کالونی کی بری گت ہے، نہ کوئی کام ہے نہ کچھ ہے، حالانکہ بڑے بڑے خواب دکھائے جاتے ہیں۔ یہاں کا جو کونسلر تھا انیل باجپائی، جو آج بی جے پی میں ودھائک تھا، جو آج بی جے پی میں جا کے بیٹھا ہے، اس نے ہمارے پاس آ کر کے نئے نئے خواب ہمیں دکھائے کہ کالونی میں سڑکیں بنیں گی، فلا ہوگا، ڈھگڑا ہوگا، پتہ نہیں کیا کیا کہا، لیکن یہاں کسی طرح کا کوئی کام نہیں ہوا۔ کیا کہنا ہے آپ کا، صفائی کبھی آپ کو نظر آتی ہے؟ نہیں، یہاں کوئی صفائی نہیں آتی۔ کیوں نہیں آتی، کسی سے کہتے ہیں اس کے بارے میں؟ نہیں کہتے، کہتے تو کون سننے ہے؟ اچھا آپ کی کوئی نہیں سنتا؟ یہاں کوئی نہیں سنتا۔ پریشانی ہوتی ہے؟ جی بہت ہوتی ہے۔ کیا پریشانی؟ بدبو آتی ہے، گلے سڑ ہوئے رہتے ہیں، کبھی نالی میں راستہ ہے نالی سے پانی آ جاتا ہے، اسی چیز کی بیماری بنتی ہے، اسی وجہ سے بچے بیمار پڑ کے پھر گھر چلے جاتے ہیں۔ ہاں جی، ہاں کیا کیا پریشانی آتی ہے؟ یہاں پہ نالیاں والیاں سب کھدی رہتی ہیں، وہ کچھ کام ہی نہیں ہوتا، آئے دن بارش کیچڑ، سب نالی والی سب یہیں بہتی ہے، اسی چیز سے برس کوئی نہیں آتا، کوئی نہیں آتا۔ شکایت کرنے سے فائدہ کیا، کوئی آئے تو پھر کریں بھی شکایت اس سے۔ یہاں صفائی ہوتی نہیں ہے، اتنی گندگی پڑی ہوئی ہے، پوری گلیاں بیکار پڑی ہیں، لائٹیں بھی بہہ رہی ہیں نالیوں میں، اور صفائی کرنے والے آتے نہیں ہیں بالکل بھی یہاں پہ۔ ہاں جی، وہ آپ کے حق میں کیسے ہیں؟ ارے کچھ بھی نہیں، آتے بھی نہیں یہاں پہ۔
अच्छा। हाँ यहाँ नहीं आता कोई भी, यहाँ तो हम लोग बहुत परेशान है, नालियाँ वैसी चलती रहती है, अपने हाथ से साफ करनी पड़ती है हमारे को। परेशानी क्या हम लोग यहाँ आवाज की, ये मस्जिद की गली है, मेन गली है मस्जिद की, इसमें लोग जाते हैं इतने परेशान होते हैं सुबह को, समझे ना, लाइट भी जल जाती बाजी में, लाइट भी खराब हो रही थी, यहाँ लाइट सही हो गई यहाँ पे, बाकी इतनी दिक्कत आ रही है पानी में लोग निकल निकल के जाते हैं, नाली भर जाती है बहुत ज़्यादा, समझे। इससे बीमारियों के भी, बीमारी तो बहुत ही है, मच्छर भी हैं यहाँ पे, बीमारी भी है, सारी बीमारी हो रही है मच्छर की वजह से, लोग सब परेशान बड़े हैं, ये हर घर बीमार बड़े हैं, बुखार भी लोगों को आ रहा है बच्चों को यहाँ पे। सरकारी कर्मचारी आपके घरों में आए दवाई, कोई भी अभी तक कोई भी नहीं आया यहाँ पे दवाई डालने, अभी तक दवाई पड़ी नहीं है यहाँ पे। सफाई करते करते हम लोग का हालत बुरा हो गया, आता है नेता लोग कहता है इसको वोट दो, ऐसे करो वैसे करो, तो रोड बना दूंगी सड़क करूंगी, कुछ नहीं करता, ये हमें तो 10 साल हो गया यही सुनते सुनते। अच्छा, अभी तक कोई सफाई नहीं। अभी कुछ सफाई तफाई कुछ नहीं है, बोलते हुए जाते रहे, होते कहाँ हैं, हाँ किसे नहीं, फिर कुछ नहीं होता, एक एक घर से हम 35 वोट 40 वोट देते हैं और कुछ नहीं होता, वोट इसी नाम पे मिलता है सफाई। हाँ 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 हाँ, ये बोल करके जाता और कुछ ध्यान नहीं धरता। हाँ क्या कहना चाहते हैं, हम तो अपना पैसा खर्चा करके यहाँ पे सही करवाना चाह रहे थे, लेकिन बकरी से पहले, लेकिन अभी तक कुछ नहीं हुआ। यहाँ कूड़ा लोग मतलब कॉलोनी में डालते हैं, कॉलोनी से लाके यहाँ लोग डाल मतलब डालने, तो ये जो ऑटो ऑटो इनका एमसीडी का है, लेकिन यहाँ कूड़ा डालने नहीं देते, यहाँ और भी काम अपने करते हैं। कौन से काम होते हैं और? ये देख ही रहे हो, ये देख ही रहे हो आप सारा, बताइए आप कौन से काम, कबाड़े का, ये सब कबाड़े उबाड़े का काम भी होता है यहाँ साथ साथ, यानी यहाँ तो बिजनेस चल रहा है कूड़े के, तो कूड़ेदान के नाम पे बिजनेस चल रहा है। जी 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 जी